نے ایک چیز کی نشاندہی کی. میں سمجھتا ہوں کہ پہلی چیز جو آپ نے کہی کہ میں ریش ہوا اور بدتمیزی کی یا میں نے تڑی لگائی, میرے خیال سے وہ میرے ساتھ لوگ بھی تھے, ایک دو جو وٹنسز بھی ہیں اور وہاں کا اسٹاف بھی موجود ہے. میں سب سے پہلے اس ادارے کے ہیڈ کے پاس گیا کہ میں نے کچھ انفارمیشن خطوط کے ذریعے مانگی تھی, وہ نہیں ملی. جہاں تک تعلق ہے تو میں آج جو چیزیں مجھے پریشان کر رہی ہیں آپ کے محکمے سے اس کی بات یہاں بھی کر سکتا ہوں, بات بھی کر سکتا ہوں. کراچی بسوں کے معاملے میں بدحال ہوا ہے, بسوں کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے, ٹرانسپورٹ کا نظام خراب سے خراب تر ہوتا جا رہا ہے, اور جو کچھ آپ کے لوگوں نے وہاں بتایا وہ میں آج اگر ہاؤس کے سامنے شیئر کروں تو ہم سب اور پریشان ہو جائیں گے. انہوں نے بتایا کہ گرین لائن کا بھی کوئی منصوبے کی تاریخ نہیں دی جا سکتی کہ کب آپریشنل ہوگا. دوسری چیز انہیں بتائی کہ بلو لائن کا جو اوریجنل اسپانسر تھا وہ جا چکا ہے اور دو انسالیسٹڈ پروپوزلز ہیں, کب تک وہ بلو لائن مقرر ہوگی اس کا بھی پتہ نہیں. ریڈ لائن کا پی سی ون جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پڑا ہے, کب آئے گا کوئی پتہ نہیں. باقی لائنیں, اورنج لائن کا کانٹریکٹر گیا ہوا تھا, بھاگا ہوا تھا, اب وہ واپس آیا ہے اور وہ کوئی تاریخ اس نے دی نہیں کہ کب مکمل کرے گی. بات یہ ہے بھائی, میں بتا رہا ہوں. شاملہ صاحب, آپ ایک منٹ بیٹھ جائیں. جی بولے. بات یہ ہے کہ میں جو کہہ رہا تھا کہ باقی لائنوں کی تو کوئی خبر لینے کی بھی ابھی امید ہی نہیں. یہ شہر کراچی جس میں 2006 تک اتنا برا حال بسوں کا نہیں تھا, نظام کا, مجھے یہ بتا دیں کہ کب بسوں کی چھتوں پہ لوگ سفر نہیں کریں گے, مجھے یہ بتا دیں کہ کب لوگوں کے پاس ایک سہولت ہوگی. اصل میں بات یہ ہے کہ واٹ ایور انفارمیشن یو نیڈ وہ تو آلریڈی منسٹر نے آپ کو پروپوز کیا ہے. میں اس پہ آ رہا ہوں کہ واٹ ایور انفارمیشن یو وانٹ یو کین کانٹیکٹ ہم. میں جو بات قوم کو سمجھانا چاہتا ہوں, لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں, دس از ناٹ دی وے. وتھ ریسپیکٹ فردوس صاحب, دس از ناٹ دی وے. آپ جو بھی انہوں نے آفر کر دیا آپ کو سر, کہ اگر آپ کو میرے ڈپارٹمنٹ کے خلاف بات اپوزیشن سے بہت اچھے کوسچن کیے ہیں, بہت اچھی باتیں کی ہیں. آپ پلیز اس ہاؤس کے سامنے یہ کوسچن رکھے, میں سارے ہاؤس کو اس پہ آنسر کروں گا. نہیں آپ پلیز, میں یہ بھول گئے کہ گرین لائن فیڈرل کا منصوبہ ہے, پروونشل نہیں ہے. آپ ان کو بلا لیں. یہ بھول گئے کہ ریڈ لائن کا پروجیکٹ دو پی سی ون سبمٹ ہوئی, دو پی سی ون, ایک کے پی کے کی اور ایک سندھ کی, وتھ سیم اسپیسیفکیشنز. کے پی کے کی اپروو ہو گئی اور سندھ کی ٹرن ڈاؤن کر دی گئی. یہ سی ڈی ڈبلیو پی میں ہوا. لیٹس ناٹ گیٹ انٹو دی سر, میں پشاور کی طرح 30 ارب کا پروجیکٹ 70 ارب پہ نہیں لے جانا چاہتا. میں نہیں کروں گا ایسا, پورے شہر کو کھود ڈالوں. سر یہ پلیز مجھ سے کوسچن کریں. لیڈر آف دی اپوزیشن وانٹڈ ٹو فائنڈ آؤٹ. آئی ول سٹارٹ ریپلائنگ ٹو دس سر, پلیز آئی ول سٹارٹ ریپلائنگ ٹو دس. سر طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ ان کو ٹائم کنسیشن کے پاس ایم ایس دے دیں, 8 کروڑ سے 36 نہیں ہو سکتی. اور سر آپ مجھے یہ بتائیں, 75 ارب سر اور کر لیں. ہم نہیں تھے فیڈرل گورنمنٹ میں, جو تھے ان سے سوال پوچھے گا. یہ باتیں نہ کیجیے. ابھی بھی سر, ابھی بھی ہمیں پیسے نہیں مل رہے. تو میں ابھی بھی اس پہ یو ٹرن کہ آپ لوگ پھر جائیں گے. آپ مجھے کوسچن کریں سر, آپ کوسچن کریں. آپ بیٹھ جائیں. کس طریقے سے لوٹا جا رہا ہے سندھ کو,
उसका जवाब सर ये आप मुझे के बाद ये क्या हो रहा है वो सब लोगों से नहीं होगा इस तरह तो हम भी नहीं बर्दाश्त करेंगे सब सारे सारे डिपार्टमेंट्स अब जिस तरीके से आप बात करते हैं चोरी की मिसालें आती जा रही है बैंक अकाउंट प्लीज बैठ जाए।